ہو چلا قافلہ، سن کے شور فغا ایک کورام ہے برسر کربلا، لو چلا قافلہ نکلتا ہوا خاک اڑاتا ہوا، تشنہ لب بے ہدا لو چلا قافلہ، اپنی صورت دکھا دو مجھے میری جا، پھر خدا جانے آنا ہو یا کہ نہ ہو، آؤ اکبر اٹھو ہم کو رو ست کرو، ماں نے رو کے کہا لو چلا قافلہ، بین کرتا ہوا